حضور کی قبر انور کے اندر سے آواز آئی تھی مولا کائنات شیر خدا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے حضور کے وصال کو تیسرا دن تھا، بڑی تکلیف تھی، بڑا غم تھا، دکھ ابھی تازہ تھا۔ میں حضور کی قبر انور سے تھوڑے سے فاصلے پر بیٹھا تھا، امام قرطبی نے اس کو لکھا ہے، تو کہتے ایک شخص آیا اور مجھ سے آ کے پوچھتا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کہاں ہیں؟ کہتے جو کہ زخم تازہ تھا، 3 دن گزرے تھے، تو میں رو پڑا۔ میں نے کہا وہ جو سامنے مزار پر انوار ہے نا قبر اطہر، وہ میرے نبی پاک کی ہے۔ تو کہتے ہیں وہ حضور کی بارگاہ میں آیا اور اس نے مٹی اٹھا کے اپنے سر پہ ڈالی، عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رب فرماتا ہے ظلم کر لو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آؤ، تو میں تو آ گیا ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی، بھول گیا تھا حضور، میں آ گیا ہوں تو آپ نے پردہ کر لیا، میں کدھر جاؤں؟ حضرت علی فرماتے ہیں وہ اس درد سے رویا کہ میں بھی رو پڑا۔ آپ فرماتے ہیں مجھے اللہ کی عزت کی قسم میں نے اپنے کانوں سے سنا حضور کی قبر انور کے اندر سے آواز آئی، وہ اعرابی چلا جا، اللہ نے تیرے سارے گناہ معاف فرما دیے۔